بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محترم ناظرين الكرام، أحكام الدين کا پروگرام جس میں آپ کے سوالوں کی جواب کتاب و سنت کی روشنی میں دیے جا رہے ہیں پیش کر رہا ہوں. آئیے ہم سوال کی طرف آتے ہیں. سوال کے اندر پوچھ رہے ہیں ہمارے ایک بھائی کہ کیا کسی انسان کے لیے درست ہے کہ وہ کہے ماشاء اللہ تبارک اللہ جب کسی چیز کو دیکھ کر خوش ہو جائے، جبکہ آیت میں اصل میں ان کے سوال میں صرف ماشاء اللہ تبارک اللہ کہنا کہتے ہیں درست ہے، لیکن آیت میں یہ ہے فلولا اذ دخلت جنت کا قلت ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ. یہ سورہ کہف کی ایک آیت ہے جس میں کہا گیا ہے، جب وہاں دو باغ والوں کا تذکرہ ہے کہ ایک باغ کا بہت پھلتا اور ایک میں کم آتا ہے، پھر اس کو اتارتا ہے، تو اس میں ایک آدمی جس کے جو اس کو اس کی اس بات کو دیکھتا ہے، جس میں کہہ رہا کہ ہمارے باغ میں بہت پھلائے ہیں اور بہت میں تو بہت ہی اچھا ہوں اور میرے لیے بہت خیر ہے، تو وہ کہتا ہے کہ جب تم جنت میں اپنے باغ میں گائے تھے تو یہ کہنا چاہیے تھا ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ، یعنی جو کچھ اللہ نے چاہا وہی دیا اور اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے طاقت و قوت ہے جو ہمیں یہ چیز حاصل ہوتی ہے. یعنی اس فضل و انعام کا مصدر اور مرجع بھی آپ کو اللہ تعالیٰ بتانا چاہیے تھا. یہ تھوڑے کہنا چاہیے کہ ہم نے بہت اچھی کھیتی کی ہے اور بہت اچھا کام کیا ہے اور دیکھو اتنا پھل اس کی وجہ سے آیا ہوا ہے، یہ تمہاری بات درست نہیں ہے. یعنی دیکھ کے خوش ہوا تو بجائے اس کے کہ اللہ کے فضل و انعام کو تذکرہ کرے، اپنی محنتوں کے تذکرے پہ آ گیا. تو یہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں تو یہ آیا ہے ماشاء اللہ ولا قوۃ الا باللہ کہنا چاہیے، جبکہ لوگ یہ کہتے ہیں ماشاء اللہ تبارک اللہ. تو یہ ماشاء اللہ تبارک اللہ کہنا درست ہے کہ ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ کہنا درست ہے؟ یہ اب بھی آپ کو بھی حکم ہے جب کسی کی کوئی چیز اچھی دیکھیں یا اپنی کوئی چیز اچھی دیکھیں تو اسے ماشاء اللہ کہیں، لیکن یہ تفریق کی بات شاید آپ نے نہ سنی ہو، تو وہ اسی کا سوال کر رہے ہیں. تو یہ چیز یہ ہے کہ اس نے اپنا باغ دیکھا تو اس نے کہا کہ تمہیں یہ کہنا چاہیے، جس سے یہ ہدایت ملتی ہے کہ جب کوئی انسان اپنا کوئی ایسا سامان دیکھے، چاہے اس کا مال ہو چاہے اس سے متعلق کوئی بھی چیز ہو، اور اس کو دیکھتا ہے تو اسے ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ کہنا چاہیے، جیسے آیت کے اندر اس کا تذکرہ ہے. لیکن جب کوئی آدمی ماشاء اللہ تبارک اللہ کہتا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ بھی حدیث میں اس کا ذکر آیا ہوا، اس لیے بات کہنا درست ہے. آپ نے کہا آیت کے حساب سے ماشاء اللہ ہو لا قوۃ الا باللہ، اور حدیثوں کے حساب سے بھی آیا کہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں ماشاء اللہ تبارک اللہ، لیکن آپ ان دونوں کو کیا ہر کسی میں کہہ سکتے ہیں، یا کہ کچھ وقت خاص ہے جس میں آپ کو یہ بات بدل بدل کے کہنے کی گنجائش ہے؟ تو حقیقت یہ ہے کہ اگر دوسرے کا مال دیکھیں تب تو ماشاء اللہ تبارک اللہ کہنا چاہیے، اور اگر اپنا دیکھیں تو ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ کہنا چاہیے. اب اس کی وجہ پوچھیں گے آپ کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، تو بتانا چاہتا ہوں کہ حدیث میں آیا ہوا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عامر ابن ربیعہ سے کہا، عامر ابن ربیعہ ایک صحابی ہیں، کہ کہا حل ادا رأیت ما یوجبک برکت، کہ جب تم نے وہ چیز دیکھی جو تمہیں پسند آ رہی تھی، تمہیں اچھی لگی بھلی معلوم ہو، تو تم بارک اللہ کہتے، تبارک اللہ کہتے. تو یہ برکت کے معنی برکت کی دعا دیتے، بارک اللہ کہتے، تبارک اللہ کہتے. اور ایک روایت میں ہے نسائی کے، الا برکت، کہ تم نے تبریک کیوں نہیں کیا، یعنی بارک اللہ یا تبارک اللہ کیوں نہیں کہا؟ ان العین حق، عین یعنی آنکھ کا یعنی بد نظری حق ہے. وہ ایک قصہ ہے پورا کہ ایک صحابی تھے، بڑے خوبصورت تھے، نہا رہے تھے، تو اتفاق سے ان کی نظر پڑی ان کے جسم پر، تو انہوں نے ارے کہا کیا خوبصورت ہے اور کیا اچھا جسم ہے، یہ آہ بھرنا شروع کیا اور اس طرح سے کہنا شروع کر دیا. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان کو نظر لگ گئی، تو رسول سے شکایت کی گئی کہ دیکھو یہ فلاں آدمی دیکھا ایسا ایسا بولا تو اس کو نظر لگ گئی ہے. یہ نظر کا معاملہ پرانا ہے. تو آپ نے کہا کہ نہیں، ایسا کچھ ہو تو آپ اس کو برکت کی دعا دیا کرو، ایسے آہ بھرنے اور اس طرح سے افسوس کرنے یا بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ ماشاء اللہ تبارک اللہ اسی حدیث کی بنیاد پر یہ ثابت ہے کہ کہنا جائز اور درست ہے. لہذا اب یہ اس نے دیکھا تھا دوسرے کے مال کو،
دوسرے کی چیز تھی، دوسرا آدمی خوبصورت تھا، تو آپ نے کہا تمہیں برکت کی دعا دینا چاہیے۔ تو ایسے ہی اب اس میں بات بتائی جا سکتی ہے کہ اگر آپ کسی دوسرے کی چیز کو دیکھیں، اس کا سامان دیکھیں، اس کی خوبصورتی دیکھیں، یا کوئی اور چیز ہو جو آپ کو بھلی معلوم ہوتی ہے، تو وہاں پر ماشاءاللہ تبارک اللہ کہنا چاہیے۔ لیکن اگر اپنی کوئی چیز دیکھتے ہیں، آپ کے اپنے باغات ہیں، آپ کی اپنی جائیداد ہے، آپ کے اپنے سواری کے جانور ہیں، یا گاڑیاں ہیں، یا اولاد ہیں، تو آپ کو ماشاءاللہ ولا قوۃ الا باللہ کہنا چاہیے، جیسا کہ آیت سے پتہ چلتا ہے۔ آئیے ہم ایک اور الگ سوال کی طرف آتے ہیں۔ سوال میں ہمارے بھائی پوچھ رہے ہیں کہ کیا وہ آدمی جو کبیرہ گناہ کرتے کرتے مر جاتا ہے اور اس گناہ چھوڑتا نہیں ہے، تو کیا اس کو حور العین ملیں گی؟ تو اس سلسلے میں ہم تو کوئی جواب نہیں دے پائے، اس لیے کہ اس سلسلے میں کوئی ایسا نص، ایسا قرآن حدیث کا کوئی ٹکڑا نہیں جو یہ کہتا ہو کہ جو گناہ کبیرہ پر اصرار کرتے ہوئے چھوڑتا ہی نہیں اور یہاں تک ہی مر جاتا ہے، تو وہ جنت میں جنت میں بھی جاتا ہے تو حور العین نہیں پائے گا، اس سلسلے میں کوئی نص نہیں۔ ہاں ایک حدیث ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ من شرب الخمر فی الدنیا فمات وهو یدمنها لم یتب لم یشربها فی الآخرہ، کہ جو آدمی دنیا میں شراب خوری کرتا ہے اور وہ دنیا میں مر جاتا ہے جبکہ وہ شراب خوری ہی تھا، اس کو اسے توبہ بھی نہیں کیا، تو وہ شراب اس کو آخرت میں جو شراب ملنے والی ہے آخرت میں، وہ شراب اسے نہیں دی جائے گی۔ یعنی دنیا میں جو شراب خوری کرتے کرتے مر گیا، آخرت میں شراب پانے سے محروم کر دیا جائے گا، جبکہ جنت کی شراب وہ ایسی ہے جس سے آدمی کو بدمستی نہیں آتی ہے، بلکہ وہ ایک تفریح کی چیز ہے، اس کے اندر یہ ساری خرابیاں، دنیا کی خرابیاں اس میں پائی جاتی، اس کو عمر خبائص کہا گیا، وہ چیزیں اس میں نہیں ہیں۔ تو لہذا یہ بات ہے، بلکہ ایک حدیث میں اس کی بھی توضیح آئی ہوئی ہے کہ من شرب الخمر فی الدنیا لم یشربها فی الآخرہ الا ان یتوب، کہ جو آدمی دنیا میں شراب خوری کرتا ہے، شراب پیتا ہے اور وہ توبہ نہیں کرتا ہے، تو وہ آخرت میں نہیں پیے گا، لیکن اگر توبہ کر لیتا ہے تو اس کو اس کی توبہ کی بنیاد پر آخرت میں شراب سے منع نہیں کیا جائے گا، لہذا آدمی کو ایسا ہی کرنا چاہیے۔ یہ اس حدیث کا ایک ٹکڑا ہے جس سے شراب کے سے دنیا میں شراب پی کر مر جانے والے کی، جو وہ چھوڑتا نہیں ہے، اس کی سزا یہ ہے کہ اس کو آخرت میں شراب نہیں دی جائے گی، لیکن حور العین کا تذکرہ تو نہیں ہے۔ لہذا ہم بھی آپ سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ گناہ کبیرہ پر اصرار کرتے ہوئے کہ آدمی جسے کوئی زنا کرتا ہے، کوئی چوری کرتا ہے، یا کوئی اور بھی گناہ کبیرہ ہوں کرتا ہے اور ان کے بارے میں توبہ نہیں کرتا ہے، تو یہ کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا ہوگا، معاف ہو جاتا ہے، تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آخرت میں اس کو جو ہے حور العین نہیں ملے، اگر وہ جنت میں جاتا ہے تو اس کا بھی مستحق ہے، اپنے گناہوں کی معافی کسی انداز سے کیا ہو، یا اس کے پاس نیکیاں اتنی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کے بدلے میں اس کی معافی کرا دیں، یا اس کا بدلہ قطع کر دیں کسی کی چوری ووری کی چیز کا، تو ممکن ہے جب اس کی معافی ہو جائے گی تو پھر آدمی کو جنت میں شراب حور العین سے کون روک سکتا ہے۔ لہذا کوئی صراحت حدیث میں نہیں ہے، لیکن شرابی کے لیے جو شراب پیتا ہے اور چھوڑتا نہیں اور اسی پر مرتا ہے، توبہ نہیں کرتا ہے، تو اس کو آخرت میں شراب پینے سے منع کر دیا جائے گا، یہ مسلم شریف کی روایت ہے۔ لہذا اس صحیح حدیث کے ہوتے ہوئے اتنا جواب دینا ضروری ہے۔ آئیے ایک اور سوال کی طرف جو کہ اہم ہے اور اپنی جگہ پر توجہ کا مستحق ہے۔ آپ کا سوال ہے کہ دنیا میں لوگ بہت طرح کی چیزیں پہنتے ہیں، اور عورت بھی اپنے شوہر یا اپنے بھائیوں کے سامنے زینت کے سامان پہن کے نکلتی ہے، لیکن اس کی نیت یہ نہیں ہے ان سامانوں سے جو زینت کے سامان ملتے ہوں کہنا چاہتے ہیں، اس کی نیت یہ نہیں ہے کہ مغربی تہذیب کی تقلید میں پہننا چاہتی ہے، لیکن اس کو لباس اچھا لگتا ہے تو وہ پہنتی ہے، تو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بھائی یہ چیز تو جائز ہونی چاہیے، اور صحابہ کرام بھی باہر کے بنے ہوئے کپڑے پہنتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا ہوا کہ جب روم سے آپ نے لڑائی کی، غزوہ تبوک کی طرف جب گئے تھے، تو آپ رومی جوڑا اپنے اوپر سے پہنے ہوئے تھے، تو اس سے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ تو ان کی تقلید میں نہیں پہنے ہوئے تھے، کپڑا تھا پہنے تھے، تو اس طرح سے کیا یہ ممکن ہے کہ کوئی کپڑا پہنے اور وہ ان کا ہو اور یہاں کچھ کو تقلید یا مشابہت نہ کہا جائے؟
ہم جواب میں کہیں کہ دیکھیے، نیت اور غیر نیت کا مسئلہ جو ہے، یہ بہت سے کاموں میں شریعت نے اس کا اعتبار نہیں کیا ہے کہ آپ کی نیت ہوگی تو مشابہت ہوگی اور نیت نہیں ہوگی تو مشابہت نہیں ہوگی۔ یہ تفریق جو آپ کرتے ہیں کہ نیت اس کی ایسی نہیں ہے کہ تقلید کرے کسی کی، ان کے طریقہ کار کی اتباع کرے، یہ مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ جب بھی مشابہت جن چیزوں میں روک دیا گیا ہے، اس طرح کی چیزوں کی مشابہت آپ کرتے ہیں، اور لا تشبہ من تشبہ بقوم فہو منہم کی جو حدیث مشہور ہے کہ جو آدمی کسی قوم کے طور طریقے اور طرز کو اختیار کرتا ہے تو اس کا شمار اسی میں ہوتا ہے، لہذا اگر غلط ہے تو اس کو رک جانا چاہیے تھا۔ تو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم تو اس نیت سے نہیں پہنتے ہیں، تو ہم یہ کہہ رہے ہیں نیت کی شرط نہیں رکھی جاتی اسے، بلکہ مشابہت کی شرط اس کی طرح سے ہونا چاہیے، تو اس میں ممانعت آ جاتی ہے۔ یہ کلی طور پر مشابہت نہیں، نیت کے فرق سے نہیں بلکہ اس کے بغیر بھی مشابہت کے فرق سے روکا جاتا ہے۔ آئیے ہم آپ کو ایک دلیل پیش کرتے ہیں، اس میں کئی دلیلیں دینا چاہتے تھے ہم، لیکن شاید ابھی نہ پیش کر سکیں۔ پہلی دلیل تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں کو اس بات سے روکا کہ یہود جیسا کہتے ہیں ویسا تم نہ کہو، جبکہ صحابہ کرام کی نیت وہ نہیں تھی جو یہود کی نیت تھی، نیتوں کا فرق موجود تھا، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ ان کو روکا۔ آئیے ہم آپ کو سناتے ہیں، وہ آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا، اے ایمان والو راعنا کا لفظ نہیں کہو، وقولوا انظرنا اور انظرنا کا لفظ کہو، واسمعوا وللکافرین عذاب، اب سنو رسول کی بات کو اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ تو یہاں دو لفظ ہیں، وہ راعنا کہتے تھے اور یہ لوگ کو کہا گیا کہ نہیں تو ان کا لفظ بھی چھوڑ دو، تم انظرنا کہو، حالانکہ ان کے راعنا کا مین مطلب یہ تھا کہ رسول کے اندر بڑی رعونت ہے، ہاں رعونت ہے اور غلط طریقہ کار ہے، جبکہ اس راعنا کا مطلب یہ جو کہتے تھے عربی کے صیغے کے حساب سے کہ آپ ہماری رعایت کیجئے، ہمیں بھی کچھ موقع دیجئے، بتائیے، لیکن دونوں لفظ کو لفظوں میں ان کی نیت کچھ اور تھی، ان کی لفظ نیت کچھ اور تھی۔ تو اللہ کے رسول کے صحابیوں کو کہا گیا کہ آپ لوگ وہ لفظ بھی استعمال نہیں کرو جس کو وہ لوگ استعمال کرتے ہیں، جبکہ نیتوں میں فرق موجود ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ لفظ کے مشابہ ہونے پر اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت کی کہ آپ ایسا نہیں کرو۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ نیت ہونا شرط نہیں بلکہ مشابہت ہے جو ممنوع ہے۔ آئیے ایک چیز اور ہم بتاتا ہیں آپ کو، عبادتوں کے اندر بھی مشابہت سے روکا گیا ہے، جبکہ عبادت کرتے ہوئے ایک مسلم کی نیت کچھ اور ہوتی ہے، ایک کافر اور یہودی کی نیت کچھ اور ہوتی ہے، لیکن عبادت ایک ہی طرح کی ہوتی ہے۔ تو نیتوں کے بدلنے کے ساتھ اگر یکساں ہو جائے عبادت تو منع کیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر حدیث میں کہا گیا کہ جب سورج طلوع ہوتا ہو اس وقت نماز نہیں پڑھو، اور جب سورج غروب ہوتا ہے اس وقت نماز نہیں پڑھو، جب سورج کھڑی دوپہر میں ہوتا ہے اس وقت نماز نہیں پڑھو۔ حدیث کے الفاظ آپ کو سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے۔ عمرو بن عفصہ سلمی کی ایک حدیث ہے، وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے ہم سے کہا، صل صلاۃ الصبح، صبح کی نماز پڑھو، ثم اقصر عن الصلاۃ حتی تطلع الشمس، پھر نماز سے رکے رہو یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے، حتی ترتفع، یعنی یہاں تک کہ نکل کے کچھ اوپر بھی آ جائے، فعین نہ تتلو ہی نہ تتلو بینا کرنے شیطان، اس لیے کہ جب وہ سورج نکلتا ہے تو وہ شیطان کی دو سونگوں کے درمیان سے ظاہر ہوتا ہے، وہ ہی نہ دن یشد الحل کفار، اور اس وقت کفار اس کے لیے سجدہ کرتے ہیں۔ آپ نے بتایا کہ جس کو سورج نکلتا ہے اور کفار کے سجدہ کا وقت ہے وہ ان کے ساتھ، تو وہ اپنے سینگوں کے درمیان سے اس کے خروج کا منظر دکھاتا ہے اور سورج کے لیے سجدہ کرتے ہیں، جبکہ شیطان اپنے لیے سجدہ کراتا ہے، لیکن مسلمان تو نماز پڑھتا ہے، تو شاید نہ شیطان کے لیے نہ سورج کے لیے، لیکن آپ نے اس وقت میں نماز پڑھنے سے روکا، اس لیے کافروں کا وقت ہے۔ پھر آپ نے کہا، ثم صل فإن الصلاۃ مشہودۃ محظورۃ، پھر اس کے بعد نماز پڑھو، اس لیے کہ نماز میں فرشتے آتے ہیں، حتی استقل الظل بالرمح، یہاں تک کہ سایہ جو ہے ایک چھڑی کے برابر ہو جائے، یعنی کھڑی دوپہر کے بعد جیسے وہاں سے پہنچ جائے، ثم اقصر عن الصلاۃ، وہاں تک پہنچے تو پھر نماز سے رک جاؤ، فإن حينئذ تسجر جہنم، اس لیے کہ اس وقت جہنم کے دہکائے جانے کا وقت ہے، فإذا اقبل الفجر فصلی، پھر جب وہ سورج ڈھل جائے تو اس کے بعد نماز پڑھو، فإن الصلاۃ مشہودۃ محظورۃ، اس لیے کہ نماز میں فرشتے آتے ہیں اور تمہاری سماعت یہ گواہ بنتی ہے۔
حتی تو صلی اللہ علیہ وسلم تک کہ عصر کی نماز پڑھ لو، ثم مقصور عن الصلاۃ، پھر عصر کی نماز پڑھ کر کے بعد نماز پڑھنے سے رک جاؤ، حتی تغرب الشمس، یہاں تک کہ سورج غروب ہو جائے، فإنها تغرب بین قرن الشیطان، اس لیے کہ اس وقت بھی جب سورج غروب ہوتا ہے تو بھی یعنی اس کے سینگوں دو شیطان کے دو سینگوں کے بیچ میں ہوتا ہے، وحینئذ یسجدون للکفار، اسی وقت پر کفار اس کے لیے سجدہ کرتے ہیں۔ آپ اس حدیث کو دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ان وقتوں کے اندر نماز سے روکا ہے جبکہ ان کا مقصد کچھ اور، ان کا مقصد کچھ اور ہے، وہ سجدہ کرتے ہیں سورج کو سجدہ کرتے ہیں شیطان کو، لیکن مسلمان تو اللہ کو سجدہ کرنا چاہتا ہے، لیکن پھر بھی آپ نے وقت کے اندر مشابہت سے منع کیا ہے، جبکہ قصد جو ہے نیتیں الگ الگ ہیں۔ ایسے ہی اللہ کے رسول نے کہا کہ مسلمان یہودی جو ہے وہ اپنے بالوں کے اندر خضاب لگاتے ہیں، کالا کرتے ہیں، پیلا کرتے ہیں، تم ایسا نہیں کیا کرو، آپ نے وہاں بھی مشابہت سے روکا ہے، اور بلکہ کہا کہ وہ لوگ نہیں لگاتے ہیں لہذا تم لگاؤ، یعنی ان کے سفید بال رہتے ہیں، بلکہ حدیث میں یہ آیا کہ ان الیہود والنصارى لازبغون فخالفوہم، یہود و نصارہ نہیں لگاتے ہیں خضاب تو تم لوگ لگاؤ، یہ بخاری اور مسلم کی حدیث میں آیا ہوا ہے۔ اور ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بال لٹکاتے تھے، اور بھی اور چیزیں ہیں، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کی مشابہت سے روکا ہے، چاہے یوم عاشورہ کے روزے کا مسئلہ ان کی طرح سے نہیں رکھو، یا اسی طرح سے عورتوں کے ساتھ آنے جانے اور حیض کے زمانے میں دور رہنے کا مسئلہ، کھانا پینا ان کے ساتھ بند کرتے تھے، جبکہ آپ نے کہا کہ نہیں، سب کچھ کرو سوائے ان کے ساتھ مجامعت کرنے کے، سب کچھ درست ہے، بیٹھو اٹھو کھاؤ پیو۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشابہت سے روکا کرتے تھے، نیتوں کا اس میں فرق نہیں ہے، لہذا ایسی چیزیں جو ان کی اپنی خاص سمجھی جاتی ہیں ان کو پہن کر کے آپ نے کہا کہ ہماری نیت یہ نہیں ہے، بلکہ مشابہت تو ہو جاتی ہے، لہذا ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے۔ آئیے اسی جواب کے ساتھ جس میں ہم نے اختصار سے کام لیا ہے، تو اختصار سے ایک لفظ جو ہم بتانا ہے کہ ہم نماز میں کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے، صراط الذین انعمت علیہم، اللہ جس پر تو نے انعام کیا ہے، غیر المغضوب علیہم الضالین، جن کے اوپر غضب کیا یا گمراہوں کے طرز نے، ہر دعا یہ کرتے ہیں اس کے بعد یہ غیر المغضوب علیہم الضالین سے یہود و نصارہ مراد ہیں، لہذا ان کی مشابہت کسی حال میں نہیں اختیار کرنی چاہیے۔ آئیے اسی جواب کے ساتھ ہم بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم نیک کام کریں، آپ کے سوالوں کے جواب کتاب و سنت کی روشنی پیش کر سکیں، اور ایسے ہی دعا کرتے ہیں کہ جو لوگ آپ تک اس پروگرام کے پہنچانے میں مددگار ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کی رہنمائی و مدد فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔